حیدرآباد میں کل رات پولیس کی جانب سے چوروں کو پکڑنے کے لیے ہوائی فائرنگ کی اطلاع ملی ہے۔ فوری طور پر ملی اطلاعات کے مطابق کل رات سکندرآباد کے چلکل گوڑا علاقے میں سیل فون رہزنوں کی ٹولی کو پولیس نے پکڑنے کی کوشش کی، جس پر وہ فرار ہو رہے تھے۔ اس دوران معلوم ہوا کہ ایک کانسٹیبل نے ہوائی فائرنگ کی، بعد ازاں 3 رہزنوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ فائرنگ نہیں کی گئی، دھکم پیل میں اتفاقی طور پر مس فائر ہوا۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ مرکزی حکومت نے سرکاری افسران پر شکنجہ کسا ہے۔ حکومت نے ایسے ملازمین کے لیے سخت وارننگ جاری کی ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ جو سرکاری اہلکار عادتاً دیر سے آتے ہیں اور جلد چلے جاتے ہیں، انہیں سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے۔ مرکزی حکومت نے واضح کیا کہ سرکاری افسران کو زیادہ سے زیادہ 15 منٹ کی تاخیر سے دفتر آنے کی اجازت ہوگی۔ اگر آپ دفتر میں دیر سے آتے ہیں تو آپ کو آدھا دن لگ جائے گا۔ پرسنل منسٹری کی جانب سے جاری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ اگر عملہ صبح 9:15 تک دفتر نہیں آتا تو آدھا دن دیا جائے گا۔ اگر کسی وجہ سے ملازم کسی خاص دن دفتر نہ آ سکے تو اسے پہلے سے اس کی اطلاع دینی ہوگی۔ اگر ہنگامی صورتحال میں چھٹی کی ضرورت ہے تو آپ کو اس کے لیے بھی درخواست دینا ہوگا۔ اب تمام محکمے میں ملازمین کی دفتر میں موجودگی اور بروقت آمد و روانگی کی نگرانی کریں گے۔ تمام مرکزی حکومت کے دفاتر صبح 9 بجے سے شام 5:30 بجے تک کھلے رہیں گے۔ ہفتے کی صبح کاچی گوڑا میں بھومنا گلی میں مرکزی وزیر جی کشن ریڈی کی رہائش گاہ کے سامنے نیٹ کے مسئلے پر احتجاج کرنے پر پولیس نے مختلف طلبہ یونینوں کے کارکنوں کو حراست میں لے لیا۔ کشن ریڈی سے ملنے کی اجازت نہ ملنے کے بعد مظاہرین نے اپارٹمنٹ کمپلیکس میں داخل ہونے کی کوشش کی اور پولیس طلبہ، قائدین اور کارکنان کو گرفتار کرنے کے لیے حرکت میں آئی۔ یہ احتجاج نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی کے ذریعے منعقدہ نیٹ امتحان میں مبینہ بے ضابطگیوں کے جاری معاملے کے خلاف تھا۔ گرفتار قائدین کو نلاکنڈا پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا گیا۔ مظاہرین کا تعلق NSUI، SFI، AIYF، PDSU، PYC، DYFI، AIYF تنظیموں سے تھا۔ آواز دی وائس کسانوں کے معاشی مسائل کو ذہن میں رکھتے ہوئے تلنگانہ میں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی حکومت نے قرض معافی کا اعلان کیا ہے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ 2 لاکھ روپے کی قرض معافی جلد ہی عمل میں لائی جائے گی۔ ریاستی کابینہ کی میٹنگ کے بعد پریس سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جن کسانوں نے 2018 اور 2023 کے درمیان 2 لاکھ روپے تک کا قرض لیا ہے، ان کا مکمل طور پر معاف کر دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا کہ کابینہ نے 12 دسمبر 2018 سے 9 دسمبر 2023 تک کی مدت کے لیے ریاست کے کسانوں کے ذریعے دیے گئے 2 لاکھ روپیوں کے قرض کو معاف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ قرض کی معافی کی تفصیلات بشمول اہلیت کی شرائط کا اعلان جلد ہی ایک سرکاری حکم میں کیا جائے گا۔ آندھرا پردیش کے گنٹور ضلع میں YSR کانگریس پارٹی کی زیر تعمیر دفتر کو عہدیداروں نے غیر قانونی تعمیر قرار دیتے ہوئے منہدم کر دیا۔ زیر تعمیر عمارت کو ہفتے کی الگ صبح بلڈوزر سے زمیندوز کر دیا گیا۔ YSRCP قائدین TDP پر انتقامی سیاست میں ملوث ہونے کا الزام لگا رہے ہیں۔ YCP قائدین نے حکومت پر الزام لگایا ہے کہ وہ ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کے باوجود پارٹی دفتر کو غیر قانونی طور پر مسمار کر رہی ہے۔ YCP قائدین نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے APCRDA کے فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے عدالت سے رجوع کیا ہے۔ عدالت کی جانب سے مسماری روکنے کا حکم دینے کے باوجود CRDA حکام نے ہنگامہ آرائی کرتے ہوئے عمارت کو مسمار کر دیا۔ انڈیا میں حزب اختلاف کی جماعت کانگریس کے رہنما راہل گاندھی کی بہن پرینکا گاندھی اب انتخابی سیاست میں داخل ہو گئی ہے۔ وہ کیرالہ کے پارلیمانی حلقے وائناڈ سے انتخاب لڑیں گی۔ راہل گاندھی نے حالیہ انتخابات میں اتر پردیش کی رائے بریلی اور کیرالہ کے وائناڈ سیٹ سے انتخاب لڑا تھا اور وہ دونوں جگہوں سے جیت گئے تھے۔ انہوں نے وائناڈ کی سیٹ خالی کر دی ہے۔ کانگریس نے اعلان کیا ہے کہ راہل گاندھی کے نشست چھوڑنے کے بعد اب اس حلقے سے پرینکا گاندھی انتخاب لڑیں گی۔ پرینکا گاندھی نے انتخابی سیاست میں قدم رکھنے پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں بالکل نروس نہیں ہوں، مجھے خوشی ہے کہ میں وائناڈ کی نمائندگی کر سکوں گی۔ میں وائناڈ کے لوگوں کو راہل کی کمی نہیں محسوس ہونے دوں گی۔ 52 سالہ پرینکا اندرا گاندھی کی پوتی اور راجیو گاندھی اور سونیا گاندھی کی بیٹی ہیں۔ انہوں نے مراد آباد کے ایک متوسط بزنس مین رابرٹ واڈرا سے شادی کی ہے اور ان کے 2 بچے ہیں۔ نیٹ پیپر لیک ہونے اور پھر UGC نیٹ امتحان کی منسوخی کو لے کر ملک بھر میں ہنگامہ برپا ہے۔ دریاسنا حکومت نے بڑا فیصلہ کرتے ہوئے پیپر لیک کو روکنے کے لیے سخت قانون نافذ کر دیا ہے۔ مرکزی حکومت نے عوامی امتحانات ایکٹ 2024 کو مطلع کیا ہے۔
इस एंटी पेपर लीक कानून का मकसद मुसाबकती इम्तिहानात में पेपर लीक और नकल को रोकना है। मरकजी हुकूमत ने इस साल फरवरी में मंजूर किए गए कानून को हफ्ता 22 जून से नाफिज कर दिया है। इस एक्ट के तहत मुजरिमों के लिए ज्यादा से ज्यादा 10 साल कैद और 1 करोड़ रुपए तक के जुर्माने आयद किए जाएंगे। पब्लिक एग्जामिनेशन एक्ट को एक ऐसे वक्त में लागू किया गया है जब मरकजी वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से पूछा गया है कि इसे कब नाफिज किया जाएगा। वजीर तालीम ने कहा था कि वजारत कवानीन बना रही है। पब्लिक एग्जामिनेशन एक्ट 2024 में 15 सरगर्मियों की निशानदेही की गई है। उनमें से किसी में मुलविस होने के नतीजे में जेल से लेकर पाबंदी तक की सजा हो सकती है।